اسلام علیکم دوستوں، شاہین لوفٹ میں خوش آمدید۔ جو دوست نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ تو دوستوں، یہ بریڈر میل ہے، اس کو چیک کریں جی دوستوں، اس کا شوق کریں، اگر پسند آیا تو کمنٹ ضرور کرنا۔ ٹیل چیک کریں جی، اس کی آنکھ کا شوق کریں جی، اس کی آنکھ کا شوق کریں جی، یہ بریڈر ہے، ابھی اس کے بچے ہیں، ابھی رنگ نمبر چیک کریں جی،